وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. سب سے قیمتی مخلوق بنائی ہے اللہ پاک نے انسان کو بنا, سب سے اعلیٰ اللہ پاک نے اس انسان کو بنا. چار قسم اللہ پاک پر, چار قسم آ کے اللہ پاک نے کہ ہم نے انسان کو بڑا اعلیٰ بنا. لیکن خلق الانسان فی احسن, انجیر کی قسم کھائی, تمر کی قسم, پہاڑ کی قسم کھا کے مجھے تمر والے شہر مکہ معظمہ کی کہ ہم نے انسان کو بڑا اعلیٰ بنایا. تو انسان کو اللہ پاک نے بڑا اعلیٰ بنایا, بہت بڑا بنا. تو اس کے اوپر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے محنت, کیونکہ ساری کائنات کا نظام اس انسان کی اعمال کی وجہ سے چل رہا ہے. ہر چیز پر تو محنت کی جاری ہے, لیکن اگر یہ انسان پہ قیمت ہو گیا تو اس انسان کے اعمال کی وجہ سے ہی اللہ پاک اس کائنات کے نظام کو چل رہا ہے. جب تک اللہ پاک کام رہے یہ زبان بولتی رہے, جب تک اللہ پاک کام رہے یہ کان سنتے رہے, جب تک اللہ پاک کا امر ہے یہ انسان حرکت کرتا رہے. جب انسان برداتا ہے تو کیا چیز نکل جاتا ہے, اللہ کا امر. آنکھ موجود ہے دیکھ نہیں سکتی, کان موجود ہے سن نہیں, زبان موجود ہے بول نہیں سکتی, ہاتھ موجود ہے پکڑ نہیں سکتی. اس لیے کہ اللہ پاک کا امر نکل گیا, اس ساری کائنات کی روح اللہ پاک کا امر, اس اللہ کو پہ اس اللہ کی مرضی کے مطابق ہے اپنی زندگی کا گزارنا ہے. یہ اللہ اسے کیا چاہتا, اور ساری انسانوں کو اللہ کی بندگی پہ لانا اس امت کی ذمہ داری. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کی نیابت میں اللہ نے ہر مسلمان کو وہ مبارک محنت عطا فرما دی جو محنت اللہ پاک نے انبیاء علیہ السلام کو عطا فرما. بزر پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے عالم کے انسانوں کے لیے ترتیب بنا کر اور قیامت تک آنے والے انسانوں کی طرف بنا کر بھی پہلے انبیاء علیہ السلام کی محنت میں, اور اس کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کی برگی ہے کہ پہلے انبیاء علیہ السلام کو کسی کو اللہ نے ایک قوم کے لیے نبی بنا کر بھیجا, کسی کو ایک علاقے کے لیے نبی بنا کر بھیجا, کسی کو ایک زمانے کے لیے نبی بنا کر بھیجا, لیکن امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے قیامت تک آنے والے انسانوں کی طرف نبی بنا کر بھیجا. اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے بھی امت تیار فرمائی, سب سے پہلے صحابہ کا اندازہ میں سوچ ڈال پہلے کام کے اوپر ڈالا ہے. جیسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد محنت کر پا رہے تھے اور دین کے پھیلانے میں اپنا سب کچھ لگا رہے تھے, ایسے صحابہ سے بھی سب کچھ لگوایا. صحابہ نے بھی اپنی جان کو اپنے مال کو اپنا سب کچھ لگایا اللہ کے دین کے پھیلانے میں, کہ اللہ کے دن دنیا میں زندہ ہو. اور میں واقعہ بھی آیا ہے, تکلیفیں بھی آئی گیا, حتیٰ کہ صحابہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضر ہوئے اور اعتراف کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کون حاضر ہوئے کچن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جاتے ہیں تو پانچ چھ مہینے دے دیتے تاکہ اپنے باغوں کو دیکھ لیں, کیونکہ اخراجات کی شکلیں بڑھ گئیں اور کمائی کی شکلیں کم ہو گئیں. لوگ جو ہے وہ انہیں کر کے مکے سے بھی آئے, آپ ان کو بھی کبھی گرم کیے جا رہے ہیں, ان کو بھی کھانے کے لائے جا رہے ہیں, اور اللہ کے راستے میں بھی نکلا جا رہا ہے, وہاں بھی جا رہا اور وہاں کو لگایا جا رہا ہے. تو لگانے بھی تو شکلیں تھیں, کمائی کی شکلیں اب یہ بگی نہیں ہوں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تک چھپی مانگ لے بندہ پاک بھی قرآن پاک کے اندر آیات نازل کروا دی جس کا حکم ہے کہ اپنے آپ کو اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالنا. تمہارا یہ چھٹی نہیں تھا اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کے گسرا دے. تو صحابہ نے اپنی جان اور بند کو لگایا تو شروع میں جائز آئے, پھر اللہ پاک نے ایسا دروازہ کھولا ہے روزیوں کا, ایسے مان آیا, ایسے خزانے آئے کہ صحابہ رو رہے ہیں کہ کیا ہماری محنتوں کا بتلا کہیں اللہ نے تلیاں بتو نہیں دے دیا, روپیہ کا مسئلہ نہیں ہے, وہ بندہ نے اتنی دے دی کہ اب اس کو سنبھالنا بھی مشکل ہو گیا. اب آپ اس کو کہاں رکھیں, کوئی لینا نہیں چاہتا تھا. وہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اب دنیا کی طلب ہی ختم ہو گئی, جب دنیا آئی اب دنیا کی طلب نہیں, دنیا کی چاہت نہیں تھی. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایران کی مٹھائی اٹھائی اور چکھی اور بہ گئی نعمتوں کی وجہ سے بیٹا باپ کو پتہ چلے گا بھائی بھائی کیوں پتہ چلے گا.